रहा है ये कर्म नहीं तो क्या है।
کو دے رہے ہیں وہ بدر سے کھائے مانا مجھے یاد آ رہا ہے جو قرآن اکار جا سند سلائے جو گناہ گار جائے یہ سند سلائے وجبت لہو شفاعتی تجھے شفاعت مل گئی ہے اے کرم کا کچھ ٹھکانا مجھے یاد آ